کہ جس دن عمران خان نے حلف لیا تو میرا پاکستان کا 200 ارب ڈالر جو باہر پڑا ہوا ہے عمران خان اگلے دن اس کو پاکستان واپس لے کے آئے گا۔ میرے ملک کے اوپر قرضہ کتنا ہے؟ 100 ارب ڈالر۔ کتنا ہے؟ کتنا قرضہ ہے؟ پہلے دن 100 ارب ڈالر باہر دنیا کے منہ پہ دے مارے گا اور 100 ارب ڈالر آپ کے اوپر لگائے گا۔ دوسرا مسئلہ، کہتے ہیں کہ پاکستان میں یومیہ 12 ارب کرپشن ہوتی ہے۔ کتنی کرپشن؟ 12 ارب یومیہ کرپشن۔ اگلے دن جب عمران خان اپنے آفس جائیں گے تو سب کی فائلیں بلائیں گے، سب کی فائلیں بلائیں گے اور حساب کتاب شروع کہ بیٹا ذرا بتاؤ، یہ نہیں کہ منی ٹرین نیب جاؤ سپریم کورٹ جاؤ، یہ لمبی کہانی نہیں چاہیے، ذرا بتاؤ کہ آپ کی تنخواہ اتنی تھی، مہینے کے اتنی، سال کے اتنے، یہ باقی پیسہ کہاں سے آیا؟ نہیں بتایا، لٹکاؤ ان کو، لٹکاؤ ان کو، یہ حساب چاہیے آپ کو، ایسا